क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी बदकिस्मती क्या है? ये जान लेना कि आपके वालिदैन आपसे बेहद मोहब्बत करते थे, जब वो इस दुनिया में ना रहें। आज हम रोज़ सोशल मीडिया पर वक्त ज़ाया करते हैं, सिवाय उन लोगों के जो इस पर मेहनत करते हैं और काम करते हैं। हम लोगों को खुश करने के लिए अपनी नींद, अपनी तवानाई, अपना सुकून तक कुर्बान कर देते हैं। मगर वो लोग जो हमारे लिए अपनी पूरी ज़िंदगी तक कुर्बान कर देते हैं, हम उनके लिए वक्त निकालना भी मुश्किल समझते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। और आपकी तमाम ज़िंदगी की परेशानियों को अल्लाह पाक ख़त्म करे, दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, मेरी वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा। और अगर मेरे चैनल पर नए व्यूवर्स आ गए हैं और मेरे सब्सक्राइबर हैं, वो वीडियो को लाज़मी एंड तक पूरा देखा करें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रा रुक कर और दिल पर हाथ रख कर सोचें, कब आखिरी बार आपने अपने वालिदैन को दिल से गले लगाया था? कब आखिरी बार उनके लिए दुआ की थी? कब आखिरी बार बगैर किसी मतलब के उनसे मोहब्बत का इज़हार किया था? अक्सर लोग कहते हैं, अभी वक्त नहीं है, बाद में कर लेंगे, बाद में उनसे मिल लेंगे। मगर सच ये है कि ज़िंदगी कभी ये ज़मानत ही नहीं देती कि बाद में हमें मौका मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। मैं आपको बताती चलूँ कि वालिदैन जो है वो नेमत हैं जो हमें बग़ैर माँगे मिलते हैं। इनका नेमल बदल वालिदैन का कोई भी नहीं है। मगर हम उनकी कदर तब करते हैं जब वो हमसे छिन जाते हैं। आज का टॉपिक जो है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है और ये टॉपिक आपके साथ बयान करते हुए मेरी आँखों से आंसू भी आ गए। वालिदैन ऐसी नेमत हैं जिनके बारे में मैं बयान ही नहीं कर सकती। माँ वो हस्ती है जिसने अपनी नींदें, अपनी ख्वाहिशें, अपना आराम सब कुछ कुर्बान कर दिया, सिर्फ़ इसलिए कि उसका बच्चा सुकून से जी सके। वो अपना सारा कुछ कुर्बान कर देती है अपने बच्चों पर, ताकि मेरे बच्चे कुछ बन सकें, कुछ पढ़ सकें, माँ-बाप की खिदमत कर सकें। और बाप वो हस्ती है, वो मज़बूत हस्ती है, वो मज़बूत दीवार है, जो खुद तो टूटता है, मगर औलाद को कभी गिरने नहीं देता। अपनी औलाद को वो इतना सँभाल कर रखते हैं, हर तरह के दौर में, हर तरह के मुश्किल हालात में, अपनी जी-जान से ज़्यादा वो अपने औलाद का सोचते हैं। और वालिदैन जो है, ये हर रिश्ता जो है मैं कहती हूँ मतलबी हो सकता है, लेकिन जो वालिदैन हैं, ये किसी भी मतलब के बगैर अपने बच्चों को पालते हैं। मगर हम क्या करते हैं, हम ऊँची आवाज़ में उनके साथ बात करते हैं। हम उनकी बातों को नज़रअंदाज करते हैं। हम उनके जज़्बात को समझने की कोशिश ही नहीं करते। हम भूल जाते हैं कि एक दिन हमें भी इसी जगह पर खड़ा होना है, जहाँ आज हमारे वालिदैन खड़े हैं। ये टॉपिक बयान करते हुए मेरी आँखों से आंसू इसलिए आ गए कि मेरी वालिदा साहिबा जो हैं वो इस दुनिया में नहीं हैं। मैं उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और वो भी मेरे साथ बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। मैं आपको बताती चली हूँ टॉपिक के बारे में। अक्सर नौजवान कहते हैं, मेरे वालिदैन मुझे समझते नहीं, मगर क्या हमने कभी उन्हें समझने की कोशिश की? हम चाहते हैं कि दुनिया हमें समझे, मगर जिन्होंने हमें बनाया, हमें सँवारा, हमें पाला, क्या हमने कभी उनको समझा? देखिए, जब हम छोटे होते हैं, छोटे थे हम जब, तो हमारे वालिदैन ने, हमारे माँ, हमारे बाप हमें उन्होंने किस तरह पाला? हमें ना बोलना आता था, ना चलना आता था, ना खाना आता था, ना पीना आता था, ना कपड़े पहनने आते थे। ये सब कुछ किसने किया? हमारे वालिदैन ने।
ہمارے والدین نے ہمیں اتنا اچھا پڑھایا لکھایا، ہمیں پہننا بولنا ہر چیز سکھائی، ہماری تربیت کی، تو کیا آج ہم ان کا اس چیز کا دین دے سکتے ہیں جو انہوں نے ہمارے ساتھ نیکیاں کی ہیں، ہمارے والدین نے؟ کیا ہم ان کو سمجھ سکتے ہیں؟ ہم انہیں سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں۔ ذرا تصور کریں کہ آج آپ کی ماں آپ کو آواز دے اور کل وہ آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے۔ اگر آج آپ کے والد آپ سے بات کرنا چاہیں اور کل ان کی زبان ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے، کیا تب ہم نہیں روئیں گے؟ کیا تب ہمیں احساس نہیں ہوگا؟ مگر تب بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ اصل عزت وہ نہیں جو دنیا دے، اصل کامیابی وہ نہیں جو پیسے سے آئے، اصل سکون وہ ہے جو والدین کی دعا سے ملتا ہے۔ جن گھروں میں والدین خوش ہوتے ہیں وہاں رزق میں برکت ہوتی ہے، وہاں اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، اور جن گھروں میں والدین دکھی ہوتے ہیں نا، وہاں خاموش بد دعائیں ہوتی ہیں، اور جہاں بد دعائیں ہوتی ہیں نا، وہاں زندگی اندر سے ٹوٹ جاتی ہے۔ یہ سچ ہے کہ والدین کبھی جو ہے نا بد دعا نہیں دیتے اپنے اولاد کو، مگر ان کا ٹوٹا ہوا دل اللہ کے سامنے خاموش فریاد بن جاتا ہے۔ آج اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں نا، سکون چاہتے ہیں زندگی میں، دل کا چین چاہتے ہیں، تو اپنے والدین کی عزت کرنا سیکھ لیں۔ وہ نعمت ایسی نعمت ہے جو دنیا میں ایسی کوئی نعمت ہی نہیں ہے۔ ان کا احترام کریں، ان کا ادب کریں، ان کی بات سنیں، انہیں گلے لگائیں، ان کے ہاتھ چومیں، ان کے ساتھ نرم لہجے سے بات کریں، ان کی بات کو توجہ دیں، ان کی بات کو توجہ سے سنیں، وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، ان کے لیے وقت نکالیں۔ ہمارے پاس ہر چیز کے لیے وقت ہے، ہر کام ہم کرتے ہیں، لیکن ان کے لیے 2 منٹ نہیں نکال سکتے۔ ان کے لیے ٹائم نکالیں، وقت نکالیں، ان کے چہرے پر مسکراہٹ لائیں۔ یقین مانیں ان کی جو مسکراہٹ ہے، یہ وہ مسکراہٹ ہے جو آپ کی زندگی تک کو بدل سکتی ہے۔ یاد رکھیں، والدین کا دل جیتنا اللہ کو راضی کرنے کا سب سے آسان راستہ ہے۔ اگر آپ کے والدین آج زندہ ہیں تو آج آپ دنیا کے سب کام چھوڑ دیں، ان کا خیال رکھیں۔ میں کہتی ہوں آپ دنیا کے سب سے خوش نصیب انسان ہیں اگر آپ کے والدین حیات ہیں، زندہ ہیں۔ آج ہی ان کے پاس جائیں، ان کے ہاتھ چومیں، ان سے کہیں آپ میری زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہے، کیونکہ وقت بہت بے رحم ہے، یہ موقع بار بار نہیں دیتا، اور ایک دن ہم سب کو یہ کہنے کا موقع بھی نہیں ملے گا۔ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے، اپنے والدین کو راضی کریں، ان کی قدر کریں، جس طرح وہ ہمارے چھوٹے ہوتے ہماری قدر کرتے تھے، ہمارا خیال رکھتے تھے۔ ہم بولنا بھی ہمیں نہیں آتا تھا، وہ ہماری بات کو سمجھ جاتے تھے۔ تو آج ہمارے والدین بول کر ہمیں بات بتانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہم ان کی بات کیوں نہیں سنتے؟ والدین کو دیکھیں، ان کا خیال کریں، ان کو سمجھنے کی کوشش کریں، ان کی خدمت کریں، جتنی ہو سکے ان کی خدمت کریں۔ جن جن کے بھی والدین آج ناراض ہیں نا، آج ان کو منا لیں۔ آج آپ کے پاس وقت ہے، ٹائم ہے، آج آپ ان کو منا سکتے ہیں، تو آج منا لیں، ان کو ناراض نہ رہنے دیں۔ یہ نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے، یہ موقع ہاتھ سے نکل جائے۔ اگر وہ حیات ہیں تو ان کی قدر کیجیے، ان سے دعائیں لیں۔ یہ ایسی دعا ہے جو بنا مطلب کے وہ دعائیں دیتے ہیں، ان سے دعائیں لیں، جتنا ہو سکے ان کا دل راضی رکھیں، ان کو خوش رکھیں، ان سے دعائیں لیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ زیادہ سے زیادہ، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آج میں ٹاپک کو شیئر کرتے ہوئے ایموشنل ہوگی، کیونکہ میری والدہ صاحبہ جب حیات تھی تو وہ مجھے بہت زیادہ دعائیں دیتی تھی، میرے لیے بہت دعائیں کرتی تھی۔ میں ان کی بہت لاڈلی اور چھوٹی بیٹی تھی، سب سے چھوٹی بیٹی، تو میں بھی ان کے ساتھ بہت زیادہ پیار کرتی۔ ماں ایسی ہستی ہے جو کبھی نہیں ملتی، باپ ایسی ہستی ہے جو کبھی واپس نہیں ملتا، اس لیے آپ کے والدین حیات ہیں تو ان کی قدر کیجیے۔ دعا ہے کہ آپ ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، ہمیشہ پازیٹیو رہیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔